औज़ु बिल्लाहि बंद कर दे। मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सारी तारीफ हम्द व सना अल्लाह ताला के लिए जो मालिक है, रहमान है, रहीम है, करीम है, अजीम है। सारी कुदरत उसकी है, बादशाहत उसकी है, ज़मीन उसकी है, आसमान उसका है और उसकी रज़ा के बगैर कोई बंदा कुछ भी नहीं कर सकता है। उसके बाद दरूद करोड़ों करोड़ों दरूद और सलाम हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। उसके बाद अब हम तो सना और दुरूद के बाद हम जो है अपना ये शुरू करते हैं। अब तक हमने जो शुरू किया था मोमिन पे शुरू से बात आ रही है कि मोमिन कौन है और रहमान के बंदे कौन हैं। पहले हमने मोमिन की सफ़ात पढ़ी। अब आज अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से हमें एक चीज़ और मिल गई कि पक्का मोमिन कौन है। मोमिन तो सब है, मोमिन में भी जो दर्जात है ये आखिरी दर्जा है मोमिन का कि कौन सा मोमिन जो है वो पक्का है। तो हमने कहा हम इससे ही शुरू करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि पक्का मोमिन कौन है। ये सूरह हुजरात जो है, हुजरात के मायने हैं कमरे, हमारी अज़वाज मुत्तहरात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारी माएँ जो आपकी आवाज जरा हल्की आ रही है। आपके माएँ, हमारी माएँ जो थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां जो थी हमारी माएँ थी, तो उनके के कमरों के ऊपर ये लिखा गया है। ये सूरत लफ्ज़ जो है हुजरात। अब इस सूरत में पूरा तो नहीं लेकिन एक दो जगह छोड़ के बाकी खासी चीज़ें हमारी काम की हमें नज़र आई। तो हम सूरह हुजरात के पहले नंबर 13 की आयत जो है हम पढ़ेंगे। उसके बाद जो है हम इसकी तफसील जो है वो बयान करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाह ताला फरमाता है इन्नमल मोमिनूनल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही सुम्मा लम यर्ताबू वजहादू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह उलाइका हुमुस सादिकून। मोमिन तो वो हैं जो अल्लाह पर, उसके रसूल पर पक्का ईमान लाते हैं, जिसमें किसी शक और शुबहे की गुंजाइश नहीं है। वो अपने मालों से, अपनी जानों से अल्लाह की राह में जहाद करते हैं। अपने दावा ईमान में यही सच्चे और पक्के लोग हैं, इसलिए इन्हें कहा गया है कि पक्के मोमिन हैं। ये अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, जैसे सूरह बकरा में कहा गया अशहदु अल्लाह, यानी शिद्दत के साथ जो है अपने रब से मोहब्बत करते हैं। तो अभी इसमें जो बताया गया है कि मोमिन कौन है, मोमिन की डेफिनेशन है इकरार बिल्लिसान व इकरार बिल्लिसान नदीम, इकरार बिल्लिसान व कुछ बोल रहा है बीच में गड़बड़ हो रही। इकरार बिल्लिसान व तस्दीक बिलक़ल्ब। मोमिन कौन है? मोमिन कौन है? जो अपनी ज़बान से इकरार करता है और दिल से तस्दीक करता है। मुस्लिम कौन है? मुसलमान कौन है? जो मुती और फर्मा बरदार है, लेकिन अभी उसके दिल में इस्लाम पूरी तरह से गया नहीं है। मोमिन वो है जो दिल से इकरार करता है, दिल में ज़बान से इकरार करता है, दिल में तस्दीक करता है। और फिर ना सिर्फ ये कि उसका मोमिन का तो हर एक्शन बताता है कि ये मोमिन है। अब आप गौर करें जरा, दिल से सच्चे दिल की आंखों से सुने कि जब एक मोमिन पर आपकी नजर पड़ेगी तो उसके चेहरे पर एक खास नूर होता है, एक खास चमक होती है। ना सिर्फ चेहरा, उसके जिस्म से भी लगता है कि जिस तरह से ड्रेसअप होता है, कोई बेजा चीजें नहीं होते हैं। ही इज नीट एंड क्लीन, पाक और साफ होता है, अच्छी तरह से वो ड्रेसअप होता है। फिर उसकी निगाहें झुकी हुई होती हैं, उसमें इंकिसारी होती है, तवाज़ो होती है। वो यूं सीना तान के करते नहीं चलता,
اس کی آواز میں سافٹنیس ہوتی ہے، وہ بڑی آہستگی سے، پیار سے، محبت سے بات کرتا ہے. پھر وہ اس طرح سے نہیں کہ لوگوں کو اوائڈ کر رہا ہے، وہ ہر ایک کی طرف توجہ دیتا ہے، وہ ہر ایک کا ہمدرد ہے غم گسار ہے، ہر ایک کی مدد کرنے والا ہے. تو جب بھی ایسے شخص پہ نظر پڑے گی تو ہم کہیں گے بھائی یہ تو پکا مومن ہے، اس کے دل میں بھی اللہ ہے، ایمان ہے، اس کے زبان پر بھی ایمان ہے. ناٹ اونلی دیٹ، اس کا ایکشن جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے. تو ہم جو ہے اب تک پڑھ رہے ہیں کہ مومن کی صفات کیا ہے، ہم نے معلوم کی ہے. تو ہم یہ بھی کوشش کریں کہ آج کا جو ہے کہ ہم نے یہ والی باتیں تو کہیں نہیں ہے، ہم میں یہ والی باتیں نہیں ہے تو ہم پیدا کریں، اور جو غلط بات ہے اس کو ہم یہاں سے ہٹا دیں. یہ صرف زبان سے اسلام کا اظہار نہیں کرتے، اعمال سے بھی بتاتے ہیں کہ میں مومن ہوں. خالی یہ آمنا نہیں کہتے، بلکہ اچھی طرح سے سمجھ کے اپنے ہاتھ پیر اور جسم سے بھی اس کا اظہار کرتے ہیں کہ یہ مومن ہے. ابھی صورت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہا گیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اب ہم شروع سے پڑھ رہے ہیں سورہ حجرات. اے ایمان والے لوگوں، اللہ اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو، اللہ سے ڈرتے رہا کرو، یقیناً اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے. کیا مطلب؟ اللہ اس کے رسول سے آگے بڑھنے کا کیا مطلب؟ کہ جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ اس کے رسول کے فرمان ہے، احکام ہے، اس میں ہم اپنی طرف سے بیچ میں کچھ نہ کریں. جو اللہ اس کے رسول نے کہا ہے ایگزیکٹ ہم اسی کے اوپر جو ہے وہ عمل کریں. اور دین میں اپنے طور سے کوئی فیصلہ نہ کریں، نہ ہی اپنے سمجھ اور رائے کو اس کے پر ترجیح دیں، بلکہ اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے اسی بات پر عمل کریں جو اللہ اس کے رسول نے کہا گیا ہے. تو اسی طرح سے غور و فکر بھی جو ہم کریں تو حدیث اور قرآن کے تحت کریں. مومن کی شان تو اللہ اور رسول کے احکام کے سامنے سب تسلیم خم کرنا ہے، نہ کوئی مقابلے میں اپنی بات کسی امام پر ڈالنا ہے، یا نہ بحث و تکرار کرنا ہے. مومن سے اگر کوئی بحث و تکرار کرتا بھی ہے تو وہ سلام سلام کر کے خاموشی سے الگ ہٹ جاتے ہیں. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے بحث کرنے کے لیے، دین ان کے پاس ہوتا نہیں ہے، وہ اپنی سپیریورٹی جتانا چاہتے ہیں کہ ہم بہت سپیریئر ہیں، تو وہ بے بات کے کوشچننگ کریں گے. تو مومن ایسے لوگوں سے الجھتا نہیں ہے، وہ سلام علیکم کہہ کے آگے چلا جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ادب و تعظیم و احترام و تکریم ہے، ہر مسلمان کا مقصد ہے. یہ ادب آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب زندہ تھے ان کے زمانے میں بھی تھا کہ لوگ جو ہے ادب سے بیٹھے، ادب سے بات کریں، اور اب بھی یہی چیز ہے کہ ہم ادب سے بات کریں، ادب سے سنیں، یعنی کہ قرآن پاک کو جب پڑھے سمجھے، خاموشی سے اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. اور پھر احادیث بھی جب ہم پڑھیں تو سنیں، ان کو سمجھیں اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کرتے. صحابہ کرام کا تو یہ عالم تھا کہ جب وہ کوئی حدیث پڑھ کے سنانا چاہتے تھے تو ان کے جسم کانپنے لگتے تھے، ان کے چہرے زرد پڑ جاتے تھے، اس لیے کہ کہیں ہم سے کوئی غلطی نہ ہو جائے. یہ رسول اللہ کی بات ہے، رسول اللہ نے یہ کہا ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، تو ہمیں بہت احتیاط رکھنا چاہیے. ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول اللہ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی لهم مغفرات واجر عظیم. یہی وہ لوگ ہیں جن کے اللہ تعالیٰ نے تقوی یعنی پرہیزگاری کے لیے جانچ لیا ہے، پسند کر لیا ہے، انہی کے لیے بڑی مغفرت اور بڑا ثواب ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں پسند کر لے، ہم اس کی پسندیدگی میں آ جائیں، اور ہم اپنے درجات جو ہے ہمارے بلند ہو جائیں، ہم تقوی اور پرہیزگاری میں بڑھ جائیں. تقوی جو ہے مومن سے اوپر کا اسٹیج ہے. ابھی جب ہم بالکل بالکل پکے مومن بن جائیں گے تب پھر اللہ تعالیٰ راستے خود کھولتا ہے، وہ خود ہمیں راہ دکھائے گا تقوی کی.
फिर कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाकुम फासिकुम बनाबिइन फतबय्यना अन्ना तस्तासिबू कौमन बेजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फअलतुम नादिमीन। ए मुसलमानों, अगर तुम्हें कोई फासिक खबर दे तो तुम इसकी अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो। ऐसा न हो कि नादानी में किसी कौम को ईजा पहुंचाओ और फिर तुम्हें परेशानी उठानी पड़े। अब जो हम बातें बता रहे हैं वो ये है कि ये मोमिन के अंदर नहीं होना चाहिए। अगर भूल चूक से हमसे गलती हुई है, सबसे गलती होती है, हम इंसान है, इंसान खता का पुतला है। तो हम अभी की जिंदगी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह हम पर करम करे, सबकी माशाल्लाह बड़ी अच्छी है। लेकिन बचपन में, अपनी जवानी में, नासमझी में हमसे गलती हो गई हो, तो हमें ये करना है कि हमें बैठ के सोचना है, आज की रात जो है जागने वाली है, शबे बारात की रात है, तो इसलिए हमें सोचना है कि कहीं मेरे में ये गलती तो नहीं है। अभी तो नहीं है, लेकिन पहले तो मुझसे कहीं गलती नहीं हो गई। जब इंसान जवान होता है, नया नया जो है फैमिली लाइफ शुरू हुई होती है, फिर भी इंसान का घूमने फिरने को भी दिल चाहता है, हल्ला गुल्ला भी वो करता है। बेध्यानी में जब हमें पता नहीं था, हमारा दीन ईमान इतना पक्का नहीं था, हमसे कहीं ये गलतियां ना हो गई हो, तो हम बैठ के सोचे आज की रात और जल्द से जल्द अल्लाह ताला से इस्तगफार करके अपने सारे गुनाहों को माफ करवा लें। इसी की तरफ कहा गया है कि ए ईमान वालो, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात करो तो इस तरह से ना करो कि जैसे तुम अपने आपस के बंद लोग बैठ के बातें कर रहे हैं। रसूल अल्लाह को रिस्पेक्ट दो, उनकी बात को सोच समझ के करो। फिर ये है कि इन आयत से यह है कि अल्लाह रसूल अल्लाह की शान और जलालत एहतराम का हम ख्याल रखें। फिर कहा गया है कि ये जो जैसे ही कहा गया है कि कोई भी तुम्हें खबर पहुंचाए। आमतौर पे क्या होता है, जो लोग फासिक होते हैं, फाजिर होते हैं, बाज़ लोगों का काम ही ये होता है कि झगड़ा फिसाद करवाना। यहाँ की लगाई उधर लगाई, उधर की बुझाई की, इधर की उधर बातें करते रहते हैं। ये बड़े पैमाने पर भी होता है। अब देखो पाकिस्तान में मीडिया का क्या हाल है, हर एक को जो मुंह में आता है कह देते हैं, जो चाहता है अफवाह उड़ा देते हैं। वो ये समझते हैं कि हम बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा गुनाह है। अगर तुम्हें या मुझे कोई बंदा आके खबर पहुंचाए कि देखो फला बात ऐसी हुई थी, फला ऐसे हुआ था, ये हुआ था, वो होता, कभी भी अगर तो कोई गलत बात सुनाने की कोशिश करता है तो उसको साफ कर दो, सलाम अलैकुम सलाम अलैकुम। देखो हम इन बातों में नहीं पड़ते। कौन क्या कर रहा है, गलत काम कर रहा है, अल्लाह उसको हिदायत दे। हमें ना सुनाओ, हम गुनाहगार बनना नहीं चाहते। हम अगर दूसरे की बातें सुनेंगे, हालांकि वो गलत बात है, तो हम तो खामखाई में गुनाहगार हो गए। तो हम ऐसी बात सुनते ही नहीं है। ये सिर्फ बस को फजूल फैलाने वाले लोग होते हैं। तो यही कहा गया है कि तुम बेनादानी में ऐसा काम नहीं करना जिससे दूसरों को तकलीफ हो। अब लोगों की भी होती है, वो फला के घर में गई थी, देखा तुम, वो गई थी कौसर फला क्या ये हुआ था, हमें क्या। हम लोगों की अच्छी अच्छी बातें देखिए, हर एक से गलती होती है। अरे हमसे भी गलती होती है, मैं अपने को देखूँ ना पहले कि मुझसे कितनी गलती होती है, मैं दूसरे को क्या कहूँगी। तो इन चीज़ों को जो है हमें जो है बिल्कुल जो है अहमियत नहीं देना चाहिए। ये जो है बड़े पैमाने पर हुकूमत की का काम भी ये है कि अफवाहें ना पहले, मोहल्ले वालों का भी है, ग्रुप का भी है कि आपस में ऐसी कोई बात हम ना फैलाए जो फासिक मुफसिद लोगों की तरफ से होती है। पहले उसकी तहकीक कर ले अच्छी तरह से, और फिर भी अगर समझो कि सच्ची बात भी है, फिर भी चुप हो जाओ, उस बंदे को मना कर दो। क्योंकि कोई गलत बात फैलाना वो भी गुनाह में आ जाती है। बुराई को हमेशा छुपाते हैं। बुराई क्या है, गंदगी और गिलाजत है। कहीं तुम्हें गंदगी और गिलाजत नजर आई तो उसको तुम कुरेदोगे, कितना कुरेदोगे, उसकी बदबू तुम्हें आएगी, उसके ऊपर तो मिट्टी डाल के उसको दबा दो। तो ये लोग फितना के साथ फैलाने वाले जो फैलाते हैं, वो आके तुम्हें बताए, तुम उनकी बात सुनो नहीं। भाई देखो गलती हो जाती है, इंसान से हो जाती है, अल्लाह उसे भी हिदायत दे, तुम्हें भी दे, मुझे भी हिदायत दे। बात को टाल दो, इसको सीरियसली ना लो। फिर कहा गया है
वालमू अन्ना फीकुम रसूल अल्लाह लो युतीउकुम फी कसीरिन मिनल अम्रि ला तुम वलाकिन अल्लाह हब्बाबा इलैकुमुल ईमान व ज़य्यनहु फी कुलूबिकुम व करराह इलैकुमुल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान उलाइका हुमुर राशिदून। ध्यान रखो कि तुम में अल्लाह के रसूल मौजूद है। अगर वो तुम्हारा कहा करते बहुत उम्र में तो तुम मुश्किल में पड़ जाते, लेकिन अल्लाह ताला ने ईमान को तुम्हारे लिए महबूब बना दिया है और तुम्हारे दिलों में जीनत रखी है, और कुफ्र को और गुनाह को नाफरमानी को तुम्हारी निगाह में नापसंदीदा कर दिया है। यही लोग राह याफ्ता है, यही लोग मोमिन है। क्या मतलब हुआ कि अगर कोई हमें आके बात बताता है तो हम उसकी बात पे अमल नहीं करेंगे। इसका तकाज़ा ये है कि इसकी ताज़ीम और अताअत करेंगे किसकी, जो भी अल्लाह उसके रसूल ने कहा है। इसके लिए मसलह ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि रसूल अल्लाह जो बात कहते थे वो सही बात कहते थे। बाहर आते थे ये मुनाफिकीन थे, जो आपके पास वही नाजिल होती तो उसमें बातें निकालते थे। तो इसके लिए कहा गया है, ये आयत भी सहाबा कराम की फजीलत और इनके ईमान और इनके रुश्द व हिदायत पर होने की वाज़ेह दलील है कि सहाबा को कहा गया है कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिल को ईमान के लिए पसंद कर लिया है और कुफ्र को और बुरी चीज़ों को तुम्हारे लिए नापसंदीदा किया है। यानी कि इनके दिलों में अल्लाह ताला ने ये बातें डाल दी थी। अल्लाह ताला हमारे दिलों में भी ये वाली बातें चाह रहे हैं। अलहम्द ये है कि हमें अल्लाह उसके रसूल ने जो है कलाम पाक दिया है, अहादीस दी है। इनके तहत जो है हम सही बात मालूम करने की कोशिश करें, लेकिन कोई अफवाह जो हमारे पास लाए हम उस पर अमल नहीं करेंगे। फिर ये होता है कि लोग जो है फितना फिसाद फैलाते हैं। फ़इन बग़त एहदहुमा अलल उख़रा फ़क़ातिलुल्लती तबग़ी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह फ़इन फ़ात फ़अस्लिहू बैनहुमा बिल-अदल वक़्सतू इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक़्सितीन। फिर ये होता है कि हमने देखा कहीं दो लोगों में लड़ाई झगड़ा हो रहा है, अब हमारा काम ये है कि ये मालूम करें कि कौन सही है कौन गलत है। अब ये बात जो है बड़े पैमाने पर भी होती है और छोटे पैमानों में भी होती है और ग्रुप में भी होती है और दोस्तों में भी होती है कि कभी इख्तिलाफ हो जाता है, बात बहस पे जाती है, बात बढ़ते बढ़ते लड़ाई झगड़े पे आ जाती है। तो ऐसी बातों में हम ये देखें, चूंकि हम मोमिन हैं, हम पक्के मोमिन हैं, ये हमारा फर्ज है, हमारा काम है कि जहाँ दो लोगों में लड़ाई झगड़ा हो रहा है, इख्तिलाफ हो रहा है, वहाँ पर जाए, हम सबको खामोश करिए, उनका मालूम करें कि सही बात क्या है। दोनों ग्रुप को समझाने की बताने की कोशिश करें। जो ग्रुप सही बात पे है उसको जो है अप्रिशिएट करें, जो गलती कर रहा है उसको समझाएं कि देखो ये बात ऐसी नहीं है। फिर भी वो अगर ना माने तो फिर उसके साथ सख्ती करें। ये बड़े पैमाने पे कहा गया है कि लड़ाइयाँ वगैरह होती थी तो उसमें जो है लोग इस किस्म का करें, बगावत की रविश इख्तियार करते थे। दूसरे मुसलमानों की जिम्मेदारी नहीं है, वो सब मिलकर बड़ा बगावत करने वाले गुरोह से लड़े। अगर एक ग्रुप बगावत कर रहा है तो बाकी लोग एक होकर उससे लड़े, ताकि वो अल्लाह के हुक्म को मानने के लिए तैयार हो जाए। यानी बाकी ग्रुप बगावत से बाज आ जाए तो फिर अदल के साथ कुरान और हदीस के ज़रिए आपस में सुलह सफाई करवा दे। हर मामले में इंसाफ करे, इसलिए कि अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद करता है और ये इसकी पसंद और उसकी बात का हकदार है। वो इंसाफ करने वालों को बेहतरीन अजर देता है। दो जैसे कि हम मियाँ बीवी में झगड़ा हो रहा है, गलत फहमी हो रही है, उसको हवा ना दें, उस झगड़े को बढ़ाए नहीं, जाए प्यार से मोहब्बत से समझें, उनको समझाएं, कुरान और हदीस के तहत जो है फैसला करें। हमें लोगों को आपस में जोड़ना है, हमें लोगों को आपस में प्यार और मोहब्बत पैदा करनी है। हमें एक दूसरे से अलग नहीं करना है। ये है एक मोमिन,
یہ ہے ایک پکا مومن جو خود بھی پیار کرتا ہے، پیار بانٹتا ہے، خود بھی اصلاح کرتا ہے، صلح بانٹتا ہے، سب کو، سارے گروپ کو، سارے لوگوں کو آپس میں ملاتا ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا اس بات کا کہ یہ سن کے کہ مونٹریال میں لوگوں نے الگ گروپ بنا لیے۔ پہلے کیسا اچھا تھا، ہمارا ایک گروپ تھا، سارے لوگ جمع ہوتے تھے اور سب بیٹھ کے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے تھے۔ الگ الگ ہونے میں کوئی فائدہ نہیں ہے، ہمیں آپس میں مل کے جڑ کے رہنا ہے۔ اگر کوئی تمہیں فون نہیں کر رہا تو فون کر کے اس کی خیریت معلوم کر لو۔ اگر کسی کی کا پتہ نہیں چلا، بہت دنوں سے مجھے اس کی خیریت معلوم نہیں ہوئی، تو میں اس کو فون کر کے اس کی خیریت معلوم کروں، بھائی تم ٹھیک ہو، کوئی پریشانی تو نہیں ہے، میرے علاقے کوئی خدمت ہے تم بتا دو۔ یہ ہے مومن کا کام۔ یہ نہیں کہ اچھا تم نہیں ملتے ہم تو نہ ملے، ہم بھی کیوں ملے؟ ہم آپس میں ایک ہے، ایک پورا مومن جو ہے یہ ایک پورا جسم ہے۔ ہم جسم جو ہے کہ ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے، ذرا سی گھٹنے میں چوٹ لگ جائے تو ہم کیسے تڑپ جاتے ہیں، پورا جسم تڑپ جاتا ہے۔ تو پورے مومن، مومنین، مومنات جو ہے ایک جسم ہے، اس میں اگر کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو پورے جسم کو تکلیف ہونا چاہیے، یعنی پورے مومنین مومنات کو تکلیف ہونا چاہیے، اور ہمیں اس کی تکلیف کو دور کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ ہم مومن ہیں، اور مومن کا یہ فرض ہے، یہ ذمہ داری ہے کہ ہم مل جل کے آپس میں ایک ساتھ جو ہے مل کے رہے، تاکہ ہماری پاور جو ہے وہ اسٹرانگ ہو جائے۔ پھر یہ کہا گیا ہے کہ انما المومنون اخواتم، اخواتم کے معنی بھائی بھائی ہیں، وَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ یاد رکھو سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں، بس اپنے دو بھائیوں میں ملاپ کرو اور ان سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وہی بات جو میں نے ابھی ایکسپلین کی ہے، ہم سب بھائی بھائی ہیں۔ ہے، ہمارا ماں باپ تو ایک ہی دینا، آدم و حوا کی اولاد ہے، تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ بھائی بھائی، بہن بہن مل کے جو ہے وہ رہے، ایک دوسرے کو پیار بانٹے، محبت کرے، کہ یہ ہمارا جو ہے کہنا آپس میں ان میں پیار اور محبت جو ہے بڑھ جائے۔ مومن میں آپس میں بھائی بھائی ہیں تو سب کی اصل ایمان ہوئی، اس لیے کہ وہ اس کی اہمیت کا تقاضا ہے کہ ایک ہی دین پر ایمان رکھتے ہیں، آپس میں لڑتے نہیں ہیں، بلکہ ایک دوسرے کے دست بازو، ہمدرد، غمگسار اور خیر خواہ بنتے ہیں، اور کبھی غلط فہمی سے ان کے درمیان نفرت یا بغاوت پیدا ہو جائے تو اسے دور کر کے آپس میں جڑ جاتے ہیں، پھر ہر معاملے میں اللہ سے ڈرتے ہیں، شاید اس کی وجہ، شاید نہیں، اس کی وجہ سے ہم پر جو ہے رحمت نازل ہو، کیونکہ رحمت تو اصل جو ہے اہل ایمان اور تقوی والے لوگوں کے لیے ہے۔ پھر کہا گیا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من النساء عسى ان یکن خیرا منهم ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان ومن لم یتب فاولئک هم الظالمون۔ اے ایمان والو، مردوں، دوسرے مردوں کا مذاق نہ اڑائے، ممکن ہے کہ یہ ان سے بہتر ہوں، اور نہ عورتیں عورتوں کا مذاق اڑائے، ممکن ہے کہ وہ ان سے بہتر ہوں، اور آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگاؤ اور نہ کسی کو برے لقب دو۔ ایمان کے بعد فسق برا، بہت برا نام ہے، اور جو توبہ نہ کرے وہی ظالم ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ بات بتائی گئی کہ ایک شخص دوسرے شخص کا مذاق نہ اڑائے، جب وہ اپنے کو اس سے بہتر اور دوسرے کو حقیر کمتر سمجھتا ہے، وہی شخص مذاق اڑائے گا جو اپنے آپ کو تو بہت بہتر سمجھتا ہے۔ اس کا مقصد ہے اس میں غرور اور تکبر آ گیا ہے، اور دوسرے لوگوں کو جو ہے وہ گرا ہوا سمجھتا ہے، اس لیے ان کا مذاق اڑا رہا ہے۔ یہ بہت ڈیلیکیٹ بات ہے، ہمیں اس کے پر خاص طور پر دھیان دینا ہے، ہم سے یہ غلطی نہ ہو۔ حالانکہ ان کے ہاں ایمان و عمل کے لحاظ سے کون بہتر ہے؟ ایمان و عمل کے لحاظ سے انسان بہتر ہے، کون نہیں۔
اس کا علم تو صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، اس لیے اپنے کو بہتر اور دوسروں کو کمتر نہ سمجھو۔ خاص کر پہ یہ بیماری کہا گیا ہے کہ عورتوں میں بھی، اس لیے عورتوں کا نام لیا گیا ہے کہ تم سے جو بہترین ہے عورتیں، عورتوں میں بات ہوتی ہے مذاق کے طور پہ، واٹ ایور اٹ از، کہ وہ جو ہے ایک دوسرے کا مذاق بگڑاتی ہیں، ایک دوسرے پہ باتیں بھی بناتی ہیں۔ تو ہم عورتیں، ہم زیادہ طور پہ اس کا خیال رکھیں کہ ہم سے غلطی نہ ہو۔ قرآن پاک میں عورتوں کا نام لیا گیا ہے۔ ہم کسی کو بھی اپنے سے چھوٹا نہ کا سمجھے۔ ہم کسی کی طرف انگلی اٹھانے سے پہلے دیکھیں کہ اگر میں ایک انگلی اٹھاؤں گی، باقی 3 انگلیاں میری طرف مڑ رہی ہیں، تو اصل یہ کہ میں اپنے کو دیکھوں، دوسرے کی طرف انگلی اٹھا کے کیا دیکھ رہی ہوں؟ 3 انگلیاں تو میری طرف جا رہی ہیں نا۔ تو اس لیے مجھے چاہیے کہ میں اپنا محاسبہ کروں، اپنے کو دیکھوں کہ مجھ سے کہیں یہ غلطی تو نہیں ہو رہی ہے۔ اور بے سوچے سمجھے بغیر معلوم کیے کسی کا مذاق اڑانا ہی نہیں چاہیے، ویسے بھی کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ پھر کہا گیا یا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، ظن کا لفظ امپورٹنٹ ہے، ان بعض الظن اسما ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ ان اللہ هو التواب الرحیم۔ اے ایمان والو، بہت سی بدگمانیوں سے بچو، یقیناً یقین مانو کہ بعض بدگمانیاں بہت بڑا گناہ ہے، اور بھید نہ ٹٹولو، اور نہ تم میں سے کوئی کسی کی غیبت کرے۔ کیا تم میں سے کوئی بھی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ تم کو اس سے گھن آئے گی، اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ یہاں پر کیا کہا گیا؟ ظن، گمانی۔ کبھی کسی سے بدگمانی نہ کرو۔ بھائی وہی والی بات ہے کہ میں کسی کے متعلق غلط بات سوچنے سے پہلے میں اپنے کو دیکھ لوں، اپنے اندر میں نظر ڈالوں، میں دوسروں پہ ڈالنے کو نظریں ڈالنے کے بجائے۔ وہی والی آ گئی کہ ظن کے معنی ہے گمان کرنا، کسی کے متعلق جو ہے خیر خواہی اور اصلاح تقویٰ کے بارے میں ایسا گمان رکھنا جو بے اثر ہو۔ کسی پر تہمت لگانا یہ اس سے بھی زیادہ بری بات ہے۔ ظن ہے میں نے گمان رکھا کہ میں بھی وہ جو ہے نا، وہ نماز نہیں پڑھتی، وہ تو دکھاوے کے لیے باتیں کرتی، میں بھی وہ جو ہے ایسا کام نہیں کرتی، ہمیں شو کرتی۔ ہمیں کیا معلوم کون اپنے کیا کر رہا ہے، یہ اس کا کام ہے، اس کو جواب دینا، مجھے جواب نہیں دینا۔ تو یہ تو ظن ہے۔ پھر آ جاتا ہے یہ تو گمان ہے، لیکن پھر ایک بات اور آ جاتی ہے کہ ہم نے اس کے اوپر بدگمانی کر لی، اس کی جو ہے کہ یہ کہیں یہ تو سچ مچ ہی ایسا تو نہیں ہے کہ اس نے یہ غلط کام کیا ہے۔ اگر میں نے بدگمانی کی اور وہ بندہ صحیح ہے، اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا، تو یہ میرے لیے بہت بڑا گناہ ہوگا۔ اور وہی ہے کہ ہم کسی کی غیبت نہ کریں، ہم کسی کی غیبت نہ کریں۔ غیبت کرنا جو ہے وہ بہت بری بات ہے ہر طرح کی گناہ اس کے اندر جو آ جاتے ہیں۔ کیونکہ ہم یہ یاد رکھیں ہمارے ماں باپ ایک ہی ہے، آدم و حوا کی ہم اولاد ہے، ہم اللہ کا کنبہ کہلاتے ہیں، ہمارا کنبہ ایک ہے، ہمارے ماں باپ ایک ہے، ہم ایک ہے۔ تو ہم کسی کے اوپر بدگمانی کریں، کسی کو ظن دیں، کسی کو بری بات کہیں، اس قسم کی باتیں جو ہیں ہمیں نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے، آپ لوگوں کو بھی توفیق دے۔ اور وآخر دعوانا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ یا اللہ پاک، یہ کچھ جو ہم نے پڑھا ہے اس کو قبول فرما لیجئے، اس کے پڑھنے میں ہم سے جو بھی غلطی ہو گئی ہو اس سے درگزر کر دیجئے، یہ اور ہمیں اس کا ثواب جو ہے ہمارے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے۔ یا اللہ پاک، ہماری ساری غلطیاں، ہمارے سارے گناہوں کو بخش دیجئے۔ جتنی بہنیں شامل ہوئی ہیں ان سب کی ہر مصیبت، ہر پریشانی، ہر دکھ کو دور کر دیجئے۔ جس کی جو بھی پریشانی ہو، جس کے گھر میں جو بیماری ہو، اللہ پاک اس پاک محفل کے وسیلے سے، صدقے سے اس کی بیماری دور کر دیجئے۔
ہر شخص کے جائز خواہشات کو پورا کر دیجیے۔ اے اللہ پاک آج کی رات بڑی رات ہے، ہم سب کو بخش دیجیے، کل مومنین مومنات کو بخش دیجیے، کل مسلمین مسلمات کو بخش دیجیے، ہم سب کو دوزخ کی آگ سے محفوظ کر دیجیے، ہم سب کو قبر کے عذاب سے محفوظ کر دیے۔ اللہ پاک قبر کا عذاب بہت برا ہے، ہم سب کو قبر کے عذاب سے محفوظ کر دیجیے۔ اللہ پاک قبر کی تاریکی، قبر کی تنگی، یا اللہ پاک ہم سب کو قبر کے عذاب سے محفوظ کر دیجیے، ہمیں آج کی رات بخشش عطا فرما دیجیے، ہمارے سارے گناہوں کو بخش دیجیے۔ پاک پروردگار ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما دیجیے، ہمارے اگلے گناہ پچھلے گناہ ظاہرہ پوشیدہ دانستہ نادانستہ ایسے گناہ جو ہم سمجھتے ہی نہیں پھر بھی کرتے، یا اللہ پاک ہم سب پر اپنی رحمتوں کا نزول کر دیجیے، سب کی بیٹیوں کی شادی کروا دیجیے، سب کے بیٹوں کی شادی کروا دیجیے، سب کی بیماریوں اور دکھوں کو دور کر دیجیے، جس کی جو بھی پریشانی ہے وہ دور کر دیجیے، اور ہم سب کو آج کی رات پاک گناہوں سے پاک کر دیجیے، بالکل پاک کر دیجیے۔ میری ساری بہنوں کے سارے بھائیوں کو کل مومنین مومنات کے گناہوں کو بخش دیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما دیجیے۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔